ہیں دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کو شفا کاملہ حاجلہ دائمہ مستمر عطا فرمائے. بھائی پورا مجمع ہے نا, ساتھ میں بولو نا, میری والدہ بھی بہت بیمار ہے, دعا کرو گے نا اللہ شفا عطا فرمائے. اب سب لوگ گردن جھکا دیں, آپ کی آنکھیں بند ہوگی, آواز کھلی ہوگی. ہماری ماں بہنیں دل دل میں اللہ کا ذکر کرے گی, کیونکہ ان کی آواز پردہ ہے. آپ کی آواز پردہ نہیں ہے, تو آپ بلند آواز سے ذکر کریں گے. شروع کریں, سب ساتھ میں شروع کریں. اللہ ہو اللہ, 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 اللہ ہو اللہ. بلند آواز سے اللہ, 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 معبود الا اللہ, لا مطلوب الا اللہ, لا مقصود الا اللہ, لا مشہود الا اللہ, لا موجود الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, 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 لا الہ الا اللہ, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سب درود پاک پڑھیں, صلی اللہ علیہ وسلم. میری زبان پر محمد, آپ سب کی زبان پر صلی اللہ علیہ وسلم. والصلاۃ والسلام علی سیدنا محمد وشفیعنا محمد وسندنا محمد ومولانا محمد حامیم محمد کلیم اللہ محمد حبیب اللہ محمد نجی اللہ محمد صفی اللہ محمد البشیر محمد النذیر محمد السراج محمد المزمل محمد المدثر محمد طه محمد یاسین محمد. بولو صلی اللہ علیہ وسلم. سب دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اللہ ہم بہت بڑے گنہگار ہیں, اللہ ہم خطا کار ہیں, اللہ ہم مجرم ہیں, اللہ ہم پاپی ہیں. اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو معاف فرما دے. اے اللہ ہم سب کو معاف فرما دے. اے اللہ ہم سب کو معاف فرما دے. اے اللہ, اے اللہ تو کریموں کا کریم ہے. اللہ ہم نے بہت گناہ کیے. اللہ آنکھوں سے گناہ کیے, زبانوں سے گناہ کیے, ہاتھ پاؤں سے گناہ کیے, قدم قدم پہ گناہ کیے. اللہ تو بڑا مہربان ہے. اللہ تو کھلاتا پلاتا پہناتا. اللہ اتنا بڑا مجمع بیٹھا, کوئی تو تیرا ولی بیٹھا ہوگا, کوئی تو رات کا رونے والا بیٹھا ہوگا. اللہ اسی کے صدقے میں ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اے اللہ بہت سے علماء بیٹھے, حافظ قاری عالم بیٹھے, ان کے سینے میں قرآن ہے اللہ, ان کے سینے میں حدیث ہے اللہ. کسی ایک کو بہانہ بنا کر ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اللہ چھوٹے چھوٹے معصوم بچے بیٹھے, انہیں کچھ نہیں معلوم اللہ, لیکن بہت دیر سے بیٹھے اللہ, ان معصوموں کے صدقے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اے اللہ, اللہ مجمع میں معلوم نہیں کون کتنا پریشان ہوگا, دکھی ہوگا. کتنے لوگ اپنی پریشانی کسی کو بتا بھی نہیں سکتے, اپنا دکھ کسی کو سنا بھی نہیں سکتے. اللہ سب کے دکھوں کو سکھ میں بدل دے. اللہ سب کو گناہوں سے بچا لے.
اللہ ہم سب کو گناہوں سے بچا لے, اللہ ہمارے گناہ چھوڑا دے, کہ اللہ ہمیں روحانی طاقت عطا فرما دے, جسمانی کمزوری دور فرما دے. اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما, ایمان کامل عطا فرما, احسان کامل عطا فرما. اللہ بہت سے ہمارے بھائی روزی میں پریشان ہیں, کوئی روزی کا معاملہ حل نہیں ہوتا. اللہ بے حساب حلال برکت والی روزی عطا فرما دے. اللہ جو قرضے میں ڈوبے غیب سے ان کے قرضے ادا کروا دے. اللہ جو بے اولاد ہے ان کو اولاد عطا فرما دے. اللہ جو صاحب اولاد ہے ان کے بچوں کو نیک بنا دے, حافظ کامل بنا دے, ماں باپ کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. اے اللہ, اے اللہ, جتنی ہماری ماں بہنیں بیٹیاں بیٹھی ہیں, معلوم نہیں اللہ کتنے کتنوں کو رشتے کی ضرورت ہے. اے اللہ غیب سے ہماری بچیوں کو رشتہ عطا فرما دے, ہمارے بچوں کو رشتہ عطا فرما دے. ہلال عالمین سب کی ضرورتوں کو پورا فرما دے. اے اللہ, اے اللہ, جو بات کہی گئی اللہ چار باتیں, اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرما دے. اللہ پورے بیان میں جو جو باتیں کہی گئی مجھے اور ہم سب کو عمل کرنے والا بنا دے, اور اللہ ہم سب کو نمازی بنا دے. اور اللہ ایک آخری بات, اللہ ہمارے ماں باپ کی عمر میں برکت دے دے. اللہ ہماری ماں, میری ماں بہت بیمار ہے اللہ, بہت بیمار ہے اللہ. یہاں بہت سے بیٹھے ہوں گے, کسی کی ماں بیمار ہوگی, کسی کے ابا بیمار ہوں گے. اللہ ان کی عمر میں برکت دے دے, اللہ تندرستی دے دے, اللہ ہماری ماں کو صحت دے دے, شفا دے دے. اور اللہ جن کے اماں ابا دنیا چھوڑ کے چلے گئے, اللہ بہت سے بیٹھے کسی کی ماں نہیں, کسی کے ابا نہیں, وہ کیسا دن اللہ جب ماں کا جنازہ اٹھا ہوگا, باپ کے جنازے کو کندھا دیا ہوگا, کیسے ماں کو آخری مرتبہ دیکھا ہوگا, کیسے ماں کے کفن کو آخری مرتبہ چھوا ہوگا. اے اللہ, اے اللہ, ان کی قبر کو نور سے بھر دے, اللہ ان کی قبر کو رحمتوں سے بھر دے, اللہ ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا دے, اللہ ان کی قبر میں جنت کی نعمتیں لٹا دے. اللہ جو مانگا وہ بھی دے دے, اللہ جو رہ گیا وہ بھی عطا فرما دے. اللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھلائی مانگی عطا فرما دے, جتنے شرور سے پناہ مانگی ہم سب کی حفاظت فرما دے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین. آمین یا رب العالمین. ہلو جینس, جے سمست بندورا بسے چین جلسا میدان نیو ڈائمنڈ کلاب پکے ہم پولیس.